ایمان کے ساتھ اور پورے استقلال کے ساتھ دنیا کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ آج حقیقی پرچم محمد رسول اللہ کا اس کے ہاتھ میں ہے، وہ ان سعودی اور یہودی ایجنٹوں کے ہاتھ میں نہیں، وہ رہبر یہ تمہیں ہم جلال راحل شریف کو بھی متوجہ کر رہے ہیں اس اتحاد میں، جیسے آپ نے یمن کے موقع پر آپ نے ایک دلیرانہ فیصلہ کیا تھا کہ پاکستان اس کو شریک نہیں ہوگا اس اتحاد میں، آج ہم آپ سے پھر یہ قوم مکتب اہل بیت آپ سے پھر مطالبہ کر رہی ہے کہ جناب یہ پھر آپ کو کسی اور گڑے میں یہ قوتیں دھکیلنا چاہتی ہیں، ہم آپ کو اس لیے پوری شیعہ قوم ملت کو کا اتحاد بنایا گیا ہے وہ نامنظور ہے، نامنظور نامنظور والا اولاد الحسین